أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فتعالى الله الملك الحق ولا تعجل بالقرآن من قبل أن يقضى إليك وحيه وقل ربي زدني علما ولقد أهدنا إلى آدم من قبل فنسي ولم نجد له عزما وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى فقلنا يا آدم إن هذا عدو لك ولزوجك إن هذا عدو لك ولزوجك فلا يخرجنكما من الجنة فتشقى إن لك ألا تجوع فيها ولا تعرى وأنك لا تظمع فيها ولا تضعى فوسوس إليه الشيطان قال يا آدم هل أدلك على شجرة على شجرة الخلد وملك لا يبلى فأكلا منها فبدت لهما سوآتهما وطفقا يخصفان عليهما من ورق الجنة وعصا آدم ربه فغوى ثم اجتباه ربه فتاب عليه وهدى قال اهبطا منها جميعا بعضكم لبعض عدو فإما يأتينكم مني هدى فمن اتبع هدايا فلا يضل ولا يشقى ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى قال ربي لما حشرتني أعمى وقد كنت بصيرا صدق الله العلي العظيم. ترجمه شریف پیش خدمت ہے. به نام خدا رحمان و رحیم. پس بلند و برتر ہے وہ خدا جو بادشاہ برحق ہے
اور آپ وحی کے تمام ہونے سے پہلے قرآن کے بارے میں عجلت سے کام نہ لیا کریں اور یہ کہتے رہیں کہ پروردگار میرے علم میں اضافہ فرما. اور ہم نے آدم سے اس سے پہلے عہد لیا مگر انہوں نے اسے ترک کر دیا اور ہم نے ان کے پاس عزم و ثبات نہیں پایا. اور جب ہم نے ملائکہ سے کہا کہ تم سب آدم کے لیے سجدہ کرو تو ابلیس کے علاوہ سب نے سجدہ کیا اور اس نے انکار کر دیا. تو ہم نے کہا کہ آدم یہ تمہارا اور تمہاری زوجہ کا دشمن ہے, کہیں تمہیں جنت سے نکال نہ دے کہ تم زحمت میں پڑ جاؤ. بے شک یہاں جنت میں تمہارا فائدہ یہ ہے کہ نہ بھوکے رہو گے اور نہ برہنا رہو گے, اور یقیناً یہاں نہ پیاسے رہو گے اور نہ دھوپ کھاؤ گے. پھر شیطان نے انہیں وسوسے میں مبتلا کرنا چاہا اور کہا کہ آدم میں تمہیں ہمیشہ کے درخت کی رہنمائی کر دوں اور ایسا ملک بتا دوں جو کبھی زائل نہ ہو. تو ان دونوں نے درخت سے کھا لیا اور ان کے لیے ان کا آگاہ پیچھا ظاہر ہو گیا اور وہ اسے جنت کے پتوں سے چھپانے لگے. اور آدم نے اپنے پروردگار کی نصیحت پر عمل نہ کیا تو راحت کے راستے سے بے راہ ہو گئے. پھر خدا نے انہیں چن لیا اور ان کی توبہ قبول کر لی اور انہیں راستے پر لگا دیا اور حکم دیا کہ تم دونوں یہاں سے نیچے اتر جاؤ, سب ایک دوسرے کے دشمن ہوں گے. اس کے بعد اگر میری طرف سے ہدایت آ جائے تو جو میری ہدایت کی پیروی کرے گا وہ نہ گمراہ ہوگا اور نہ پریشان, اور جو میرے ذکر سے اعراض کرے گا اس کے لیے زندگی تنگی بھی ہے اور ہم اسے قیامت کے دن اندھا بھی محشور کریں گے. وہ کہے گا کہ پروردگار یہ تو نے مجھے اندھا کیوں محشور کیا ہے جبکہ میں دار دنیا میں صاحب بصارت تھا. وما علینا الا البلاغ المبین. محمد آل محمد صلوات. اعوذ باللہ من الشیطان اللعین الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بسند صحیح عن جابر بن عبداللہ الانصاری عن فاطمہ الزہراء علیہ السلام بنت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ قال سمعت فاطمة انها قالت دخل علی ابی رسول اللہ فی بعض الایام فقال السلام علیک یا فاطمة فقلت عليك السلام قال إني أجد في بدني ضعفا فقلت له أعيذك بالله يا أبتاه من الضعف فقال يا فاطمة ائتيني بالكساء اليماني فعطيني به فأتيته بالكساء اليماني فغطيته به وصرت أنظر إليه فإذا وجهه يتلألأ كأنه البدر في ليلة تمامه وكماله. فما كانت إلا ساعة فإذا بولدي الحسن قد أقبل فقال السلام عليك يا أمه فقلت عليك السلام يا قرة عيني وثمرة فؤادي فقال يا أمه إني أشم عندك رائحة طيبة كأنها رائحة جدي رسول الله فقلت نعم إن جدك تحت الكساء فأقبل الحسن نحو الكساء فقال السلام عليك يا جداه يا رسول الله أتأذنني أن أدخل معك تحت الكساء
فقال عليك السلام يا ولدي ويا صاحب عودي قد أذنت لك فدخل معه تحت الكساء. فما كانت إلا ساعة فإذا بولدي الحسين قد أقبل وقال السلام عليك يا أمه. فقلت عليك السلام يا ولدي ويا قرة عيني وثمرة فؤادي. فقال لي يا أمه إني أشم عندك راية طيبة كأنها راية جدي رسول الله. فقلت نعم إن جدك وأخاك تحت الكساء. فدنا الحسين نحو الكساء وقال السلام عليك يا جداه السلام عليك يا من اختاره الله. أتأذن لي أن أدخل معكما تحت الكساء؟ فقال عليك السلام يا بلدي ويا شافع أمتي قد أذنت لك. فدخل معهما تحت الكساء. صلوات محمد. فأقبل عند ذلك أبو الحسن علي بن أبي طالب فقال السلام عليك يا بنت رسول الله. فقلت عليك السلام يا أبا الحسن ويا أمير المؤمنين. فقال يا فاطمة إني أشم عندك راية طيبة كأنها راية أخي وابن عمي رسول الله. فقلت نعم ها هو مع ولديك تحت الكساء. فأقبل علي ناب الكساء فقال السلام عليك يا رسول الله أتأذن لي أن أدخل معكم تحت الكساء؟ قال له وعليك السلام يا أخي ويا وسيي وخليفتي وصاحب لوائي قد أذنت لك. فدخل علي تحت الكساء. اللهم صل على محمد وآل محمد. ثم أتيت نحو الكساء وقلت السلام عليك يا أبتاه يا رسول الله أتأذن لي أن أدخل معكم تحت الكساء؟ قال عليك السلام يا بنتي ويا بضعتي قد أذنت لك. فدخلت تحت الكساء. اللهم صل على محمد وآل محمد. فلما اكتملنا جميعا تحت الكساء أخذ أبي رسول الله بطرف الكساء وأومي بيده اليمنى إلى السماء وقال اللهم إن هؤلاء أهل بيتي وخاصتي وعامتي لحمهم لحمي ودمهم دمي يؤلمني ما يؤلمهم ويحزنني ما يحزنهم. أنا حرب لمن حاربهم وسلم لمن سالمهم وعدو لمن آداهم ومحب لمن أحبهم. إنهم مني وأنا منهم. فاجعل صلواتك وبركاتك ورحمتك وغفرانك ورزوانك علي وعليهم وأذهب عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. اللهم صل على محمد وآل محمد. فقال الله عز وجل يا ملائكتي ويا سكان سماواتي إني ما خلقت سماعا مبنية ولا أرضا مدهية ولا قمرا منيرا ولا شمسا مضيا ولا فلكا يدور ولا بحرا يجري ولا فلكا يسري
إلا في محبة هؤلاء الخمسة الذين هم تحت الكسار. فقال الأمين جبرائيل: يا ربي، فمن تحت الكسار؟ فقال عز وجل: هم أهل بيت النبوة ومعدن الرسالة، هم فاطمة وأبوها وبعلها وبنوها. فقال جبرائيل: يا ربي، أتأذن لي أن أهبط إلى الأرض ليكون معهم صادصا؟ فقال الله: نعم، قد أذنت لك. فعبت الأمين جبرائيل وقال: السلام عليك يا رسول الله، العلي الأعلى يقرئك السلام ويخصك بتهيتي والإكرام ويقول لك: بعزتي وجلالي، إني ما خلقت سماعا مبنية ولا أرضا مدهية ولا قمرا منيرا ولا شمسا مدية ولا فلكا يدور ولا بحرا يجري ولا فلكا يسري إلا لأجلكم ومحبتكم، فقد أذن لي أن أدخل معهم معكم، فهل تأذن لي يا رسول الله؟ فقال رسول الله عليك السلام: يا أمين وهي الله، إنه نعم، قد أذنت لك. فدخل جبرائيل معنا تحت الكساء. لأبي: إن الله قد أوحى إليكم يقول: إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. فقال علي لأبي: يا رسول الله، أخبرني ما لجلوسنا هذا تحت الكساء من الفضل عند الله. وقال النبي: والذي بعثني بالحق نبيا واصطفاني بالرسالة نجيا، ما ذكر خبرنا هذا في محفل من محافل أهل الأرض وفيه جمع من شيتنا ومحبينا إلا ونزلت عليهم الرحمة وحفت بهم الملائكة واستغفرت لهم إلى أن يتفرغوا. فقال علي: إذا والله فزنا وفاز شيعتنا برب الكعبة. فقال النبي ثانيا: يا علي، والذي بعثني بالحق نبيا واصطفاني بالرسالة نجيا، ما زجل خبرنا هذا في محفل من محافل أهل الأرض وفيه جمع من شيعتنا ومحبينا وفيهم مهموم إلا وفرج الله هما ولا مغموم إلا وكشف الله هما ولا طالب حاجة إلا وقضى الله حاجته. فقال علي: إذن والله فزنا وسعدنا وكذلك شيعتنا وفازوا وسعدوا في الدنيا والآخرة ورب الكعبة. وبالآخرة سورة المباركة الفاتحة. یہ تھے جناب محترم عباس اکبری صاحب، جن سے آپ حدیث قصہ کی خوبصورت انداز میں تلاوت سن رہے تھے. بہت بہت شکریہ آپ کا. ان اللہ وملائکتہ یصلون علی النبی، یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ابتدا کرتے ہیں اللہ تعالیٰ کے پاک و بابرکت نام سے جو نہایت رحیم اور کریم ہے. انتہائی قابل احترام مومنین و مومنات، السلام علیکم ورحمۃ اللہ. جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ اس عزا خانے میں مسلسل ہر سال شب عزا منائی جاتی ہے، اور یہ چوتھا سال ہے کہ یہاں اس عزا خانے میں شب عزا منائی جا رہی ہے. میں
اپنے بحاف پہ، ازہر خانے کے بحاف پہ، ازہر حسین کے بحاف پہ اور تمام مومنین وینکوور کے بحاف پہ خوش آمدید کہتا ہوں، جو ہمارے مہمان ذاکرین وینکوور کے علاوہ کینیڈا کے مختلف شہروں سے اور یو ایس سے تشریف لائے ہیں، وہ کہ وہ یہاں سال میں ایک مرتبہ آتے ہیں لیکن ان کا کنیکشن ہم سے جو ہے وہ اس پر شہزا سے ہمیشہ رہا ہے۔ آج کی ترتیب اس طرح سے ہے کہ پہلے سوز سلام اور اس کے بعد علامہ آ گئے ہیں مولانا صاحب، پھر مجلس ہے اور پھر اس کے بعد نوحہ خانی ہوگی جو ہمارے مہمان ذاکرین باہر سے تشریف لائے ہیں۔ جناب نیہ رضوی صاحب ایڈمنٹن سے تشریف لائے ہیں، علمدار حسین صاحب مرکزی ماتمی سنگت ٹورنٹو سے اور جناب علی کاظمی صاحب انجمن علمدار وفا میامی سے تشریف لائے ہیں۔ تو انشاءاللہ تعالی یہ حضرات نوحہ خانی کریں گے اور سوز سلام بھی پڑھیں گے۔ ابتدا میں چار مصرے، غرور ٹوٹ گیا کوئی مرتبہ نہ ملا، غرور ٹوٹ گیا کوئی مرتبہ نہ ملا، جفا کے بعد بھی کچھ فاصلے جفا نہ ملا، جفا کے بعد بھی کچھ حاصلے جفا نہ ملا، سرے حسین ملا تو یزید کو لیکن، سرے حسین ملا تو یزید کو لیکن، شکست یہ ہے کہ وہ سر جھکا ہوا نہ ملا۔ آئیے ان چار دوستوں کے ساتھ میں گزارش کروں گا جناب حسن پاشا سے تشریف لیا ہے۔ میں امام حسین کی شان میں ان کو سزائے پیش خدمت ہیں۔ کیا حسین ہے نہ پوچھئے کہ کیا حسین، کیا حسین ہے نہ پوچھئے کہ کیا حسین ہے، خدا کے دی کا ناخدا، خدا کے دی کا ناخدا، ہر ابتدا کی ابتدا، کرم کی انتہا حسین ہے۔ کیا حسین ہے نہ پوچھئے کہ کیا حسین ہے، کرے جو کوئی ہم سری کسی کی کیا مجال ہے، جہاں میں ہر لحاظ سے حسین بے مثال ہے، یہ ہو چکا ہے فیصلہ، یہ ہو چکا ہے فیصلہ، نہ کوئی دوسرا خدا، نہ کوئی دوسرا حسین ہے۔ کیا حسین ہے فکر کربلا، حسین وہ دماغ ہے، یہ پنجتن کی انجمن کا پانچواں چراغ ہے، حسن کا پہلا ہم سفر، حسن کا پہلا ہم سفر، علی کا دوسرا پسر، امام تیسرا حسین ہے۔ کیا حسین ہے نہ پوچھئے کہ کیا حسین ہے، درود پڑھ جائے محمد والے محمد۔
काफिया हुसैन है, क्या हुसैन है न पूछिए कि क्या हुसैन है। फना के बाद फिर मुझे नई हयात मिल गई, फिशार से अजाब से मुझे निजात मिल गई। सवाल जब किया गया, सवाल जब किया गया है कौन तेरा रहनुमा, तो मैंने कह दिया मदद का तर्जुमा हुसैन है, क्या हुसैन है न पूछिए के क्या हुसैन है। हजरत, पूरे इराक की तकरीबन 4 करोड़ की आबादी है और आज करबला में आपको पता है कितने लोग थे? तकरीबन 2.5 करोड़ लोग वहां मौजूद थे। और ये लीजिए, इससे कबल के मैं अपने दूसरे न आसमां न किसी शह जमीन से निकलेगा, न आसमां न किसी शह जमीन से निकलेगा, अली के इश्क का सूरज जबी से निकलेगा। ये करबला है इसे देख ले जहां वाले, ये करबला है इसे देख ले जहां वाले, यजीदियत का जनाजा यहीं से निकलेगा। आइए मैं इन चार मिसरों के साथ अब्बास अकबरी साहब से गुजारिश करता हूं कि वो सलाम पेश करें। مولا عباس کی شان میں چند اشعار پیش کرتا ہوں۔ لوگ تو بس بنی ہاشم کا قمر جانتے ہیں، لوگ تو بس بنی ہاشم کا قمر جانتے ہیں، ہم تو عباس کو زہرا کا پسر جانتے ہیں، ہم تو عباس کو زہرا کا پسر جانتے ہیں۔ ایک تبسم کی کلی توڑ دے پتھر کا جگر، ایک تبسم کی کلی توڑ دے پتھر کا جگر، اس گھرانے کے تو بچے یہ ہنر جان، گھرانے کے تو بچے یہ ہنر جان۔
واسطہ دے کے بھتیجی کا چچا سے مانگو واسطہ دے کے بھتیجی کا چچا سے مانگو وہ سکینہ کی سفارش کا اثر جانتے ہیں کیوں فرشتے نہ کرے جھولے سے مس فطر اس کو کیوں فرشتے نہ کرے جھولے سے مس فطر اس کو کس کے صدقے میں عطا ہوتے ہیں پر جانتے بس ایک آخری شعر پیش کروں انہیں کے نام پیغام ہے در بدری ہم کو بھٹکنے کی نہیں ہے آپ سے گزارش ہے کہ تھوڑا آگے تشریف لے آئیے تاکہ بعد میں جو لوگ آ رہے ہوں ان کو کی بات کو رد جس نے کر دیا باغ فدق کی بات کو جب رد جس نے کر دیا لعنت اب ایسے لوگوں کی پہچان بن گئی اور خود اپنی ذات میں کبھی زینب کے روپ میں خود اپنی ذات میں کبھی زینب کے روپ میں زہرا شکست کفر کی پہچان بن گئی زہرا میں گزارش کروں گا جناب مسعود حسین صاحب سے کہ تشریف لے آئیں اور سلام پڑھیں زندہ رہے
19वीं सदी के आगाज से दुनिया के बहुत से शहरों में आजादार बसना शुरू हो गए और आज ये आलम है कि शायद ही दुनिया का कोई कोना ऐसा होगा जहां से
علی ولی اللہ کی آواز نہ آ رہی ہوگی یا صدائے ماتم نہ آ رہی ہوگی. ہم دعائے زہرا کی سرحدوں تک آئے ہیں, ہم دعائے زہرا کی سرحدوں تک آئے ہیں, کیا خبر ان اشکوں کے قافلے کہاں تک ہیں. کل حسین کے ساتھی کل کے کل 72 تھے, اب حسین کی فوجیں دیکھیے کہاں تک ہیں. میں گزارش کروں گا جناب لاڈلے مرزا صاحب سے کہ وہ تشریف لے آئیں. بار محمد و آل محمد بلندتر صلوات. جادوئے حق سے
سر کٹا کر بنا تبلیغ کو چھوڑا شہر ایسے ہوتے ہیں محمد کے گھرانے والے عبد و معبود کے صحت و سلامتی کے لیے ایک لاؤڈ نعرے سلوات پڑھنے یہ پہلا سیشن تھا جس میں ہمارے مقامی ذاکرین سوز و سلام پیش کر رہے تھے. اب باری ہے ہمارے مہمانوں کی جو کینیڈا سے مختلف شہروں سے کینیڈا اور یو ایس سے تشریف لائے ہیں جو کسی تعارف کے محتاج نہیں ہیں. اس عزا خانے کی در و دیوار میں ان کی آواز پچھلے 4 سال سے گونج رہی ہے. میں گزارش کروں گا جناب علمدار حسین صاحب سے کہ تشریف لے آئیں اور سوز و سلام پیش کریں. جناب علمدار صاحب مرکزی مادری سے خدا خدم بیا بلند سلام الله
مجلس السلام علیکم. اس سال پھر آپ کی اس بارگاہ میں حاضری کا شرف ملے. شکر گزار ہوں عزائے حسین کی انتظامیہ اور بالخصوص ہمارے بڑے بھائی جناب توقیر حسین صاحب جنہوں نے پھر اس سال دعوت دی. آپ سب کی توفیقات میں اضافے کے لیے مل کر ایک باواز بلند سلوات پڑھی. ایک کلام کا حکم ہے, دو سال پہلے پیش کیا تھا, بارہ وہ فرمائش آئی ہے درست پورا کرنے. جناب زینب سلام اللہ علیہ کی شان میں جناب میر حسین تکلم صاحب کا کلام ہے, مل کے بلند آواز میں ایک سلوات پڑھی. محمد زینب ابو تراب کی زینت کا نام ہے, زینب ابو تراب کی زینت کا نام ہے, زینب امامتوں کی امانت کا نام ہے, زینب علی کے خون کی طہارت کا نام ہے, زینب حسینیت کی ضرورت کا نام ہے, مانا وجود شاہ میں پوری ہے کربلا, مانا بیان سے, آئی علی کے گھر میں بڑی آن بان سے, زہرا کے دبدبے سے پیغمبر کی شان سے, اتری کتاب حق کی طرح آسمان سے, سنور گئی, آئی ندا کے دین کی قسمت سنور گئی, قرآن کے گھر میں نہج بلاغا اتر گئی. قرآن کے گھر میں نہج بلاغا اتر گئی. قرآن کے گھر میں نہج بلاغا اتر گئی, دنیا میں ان کا در در توبہ سے کم نہیں, ان کی کنیز مریم و سارا سے کم نہیں, پردہ غلاف خانہ کعبہ سے کم نہیں, المختصر یہ ثانی زہرا سے کم نہیں, زینب اسی کا نام ہے بیت امام میں, جس کے لیے حسین اٹھے احترام میں, جس کے لیے حسین اٹھے احترام میں, زینب حسین کے لیے الفت کی انتہا, ایک دوسرے سے رہ نہیں سکتے کبھی جدا,
اس راز سے تھا خالق اکبر جو آشنا، اس نے صدائے کن سے بھی پہلے یہ طے کیا، نور نظر جہاں ہے وہیں نور عین ہو، نور نظر جہاں ہے وہیں نور عین ہو، زینب اگر بہن ہو تو بھائی حسین ہو، زینب اگر بہن تو بھائی حسین ہو۔ دیکھیے گا نور نگاہ دلبر شبر کی شکل میں، شکل میں نور نظر شبیہ پیامبر کی شکل میں، عباس باوفا سے دلاور کی شکل میں، کرب و بلا کے واسطے کردار ڈھال کر، سر پر ندا ہے شام غریباں لیے ہوئے، چشمے حیا میں اشکوں کا طوفان لیے ہوئے، عزم و یقین شاہ شہیدا لیے ہوئے، بربادی یزید کا سامان لیے ہوئے، بیعت کے طالبان کا حلیا بگاڑنے، بیعت کے طالبان کا حلیا بگاڑنے، زینب چلی ہے کفر کی دنیا اجاڑنے، زینب چلی ہے کفر کی دنیا اجاڑنے، ہو کر اسیر دین کو آزاد کر دیا، نازک مزاج قلب کو فولاد کر دیا، محشر تلک یزید کو برباد کر دیا، انداز انتقام کا ایجاد کر دیا، بنیاد رکھ دی ذکر شاہ مشرقین کی، حیرت سے زلزلے میں تھا گردوں پہ آفتا، معجز نما تھا لہ جائے بنت ابو تراب،
ماحول جیسا ویسے ہی نفسوں کا انتخاب، تاریخ بھول پائی تکلم نہ وہ خطاب، خنجر سے بڑھ کے کاٹی تھی تیرے کلام میں، خنجر سے بڑھ کے کاٹی تھی تیرے کلام میں، بیعت کو دفن کر دیا دربار شام میں، بیعت کو دفن کر دیا دربار شام میں۔ زینب ابو تراب کی زینت کا نام ہے۔ سوا کری ہوں یہ تھے جناب علمدار حسین صاحب، اور آپ کی نظر یہ ایک بند جو آ رہی ہے، صدا ماتم حسین سے سن، جو آ رہی ہے صدا ماتم حسین سے سن، یزیدیت سے ہے یہ انتقام زینب کا، جلوس و مجلس و ماتم نہ رک سکے گا کبھی، جلوس و مجلس و ماتم نہ رک سکے گا کبھی، ہوائے شام یہ لائی پیام زینب کا، فرشتے آج بھی کرتے ہیں اس جگہ سجدے، فرشتے آج بھی کرتے ہیں اس جگہ سجدے جہاں جہاں پہ رہا تھا قیام زینب کا۔ ابھی آپ کے سامنے جناب علمدار حسین صاحب ٹورنٹو سے تشریف لائے ہیں، جناب زینب کی شان میں کلام پڑھ رہے تھے میر تکلم کا، اور ماموں کے ہیں سارے جوہر تمام۔ جناب نئی رضوی صاحب کسی تعارف کے محتاج نہیں ہیں، حسین منزل حق ہیں تو حق نما زینب، وہ ابتدائے شہادت تو انتہا زینب، برائے نام شہیدوں کا نام رہ جاتا، برائے نام شہیدوں کا نام رہ جاتا، جو یہ نہ ہوتی ادھورا پیام رہ جاتا، عجیب کام کیا تو نے مرحبا زینب، معین مقصد سلطان کربلا زینب۔ میں گزارش کروں گا جناب نئی رضوی صاحب سے تشریف لے، آپ ازا سے گزارش ہے کہ تھوڑا سا آگے علی کے ذکر سے پہنچا ہوں آسمانوں تک، شمار میرا بھلا ورنہ کس شمار، ارزل سے میری
से मेरी सजा ले जेर कदम आग याली कहकर सजा ले जेर कदम आग याली कहकर हुसैन के तो गुलामों के اختیار میں علی علم کے سائے میں بڑھتے چلو قدم بقدم علم کے سائے میں بڑھتے چلو قدم بقدم ہر قدم یہ عبادت کی رہ گزار میں ہے علی ارزل سے جنگ پہ تیار کری جان دینے پہ یہاں فوج الہی تھی تلی رکھ ویک شہر کی نظر اکبر محروف پڑی دیکھ کر سوئے پسر شاہ نے آواز یہ دی تقدم ولدی کربلا ہو چکی تیار تقدم ولدی سج چکا موت کا بازار تقدم ہوتی ہے تیروں کی بوچھار زد پہ ہے سب میرے انصار تقدم کربلا ہو چکی تیار وقت یہ وہ ہے کہ تلوار اٹھا لیں ہم لوگ دین نانا کا کسی صورت سے بچا لے ہم لوگ
یوں کسی اور پر اس بار کو ڈالے ہم رو کیوں نہ یہ لشکر شام کو بڑھنے کی اجازت کیوں دے روک دے دور قریب آنے کی مہلت کیوں دے ہم پہ نرغا کرے اتنے انہیں فرصت کیوں دے اور اس کے لیے اصحاب کو زحمت کیوں دے چاروں جا نب سے دین نانا کا مٹے اور نواسا سہلے یہ نہ ہوگا کبھی ہم سے کوئی کچھ بھی کہہ دے خون بہے بھیجتا جنگ پر عابد کو میں تم سے پہلے مگر عابد تو ہے بیمار تقدم ولدی کربلا ہو چکی تیار جناب محمد اللہ اللہ ذوالفقار حیدری ایڈمنٹن کے سرکار جناب نیر حیدری صاحب کربلا کی لہروں کے دائرے کہاں تک ہیں بنت فاطمہ تیرے مار کے کہاں تک ہیں سن کے خود بے زینب سوچنے لگی دنیا ممبروئے سلونی کے سلسلے کہاں تک ہیں آئیے آج اس شب کے آخری سوزاں مہمان ہمارے جو کہ انجمن علمدار وفا میامی یو ایس اے کے صاحب بیاض ہیں ان سے میں گزارش کروں گا جناب علی کاظمی صاحب سے کہ وہ تشریف لے آئے محمد والے محمد صلوات تمام حاضرین کو
السلام علیکم. آپ اپنی عزائے حسین درگاہ عزائے حسین کے لیے سب کی صحت و سلامتی کے لیے بلند تر صلوات بھیجیں. ایک مولا کی شان میں کچھ منقبت کے کچھ اشعار, پھر ایک سلام صلوات پڑھ دیجیے. داغ ماتم کو جو سینے پا سجا رکھا ہے, داغ ماتم کو جو سینے پا سجا رکھا ہے, دل کو مولا سنگ ہر شاس ہاں
اصحاب کو دیوانہ بنا رکھا ہے کتنے اصحاب کو دیوانہ بنا رکھا ہے گزارش ہے اگر تھوڑی لائٹ یہ کم کر دیں, ایک اور سلوات دیجیے. کیا سکینہ کو رہائی نہ ملے Oh.
एक बार फिर आपसे गुजारिश है कि यहाँ पर जनाब मौलाना सैयद जियाउल हसनैन साहब से के मिंबर और तशरीफ ले आए हो।
نعرہ تکبیر اللہ اکبر نعرہ رسالت یا رسول اللہ نعرہ حیدری یا علی نعرہ صلوات اللہ صلی اللہ محمد تھوڑا سا آگے آ جائیے الحمد للہ رب الدنيا الى فنائها ومن الآخرة الى بقائها الحمد لله على كل نعمة واستغفر الله من كل ذنب وأتوب إليه يا أرحم الراحمين برائے تاجیل ظہور امام زماننا بلندتر صلوات اللہم صلی اللہ علیہ وسلم اپنی اپنی اس عبادت کی قبولیت کے لیے بھی بلندتر صلوات مومنین کی رہائی کے لیے بھی بلندتر صلوات اللہم صلی علی محمد و آل محمد جن مومنین و مومنات نے دعاؤں کا کہہ رکھا ہے ان سب کے دعاؤں کی قبولیت کے لیے بلندتر صلوات اللہم صلی علی محمد و آل محمد بسم اللہ الرحمن الرحیم لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير الحمد لله والصلاة على أهلها سیم الامام المنتظر والحجة الثانی عشر علیہ آلاف التحیت والثناء روحی و ارواح العالمین له فدا صلوات اللهم صل على محمد وآل محمد الحمد لله الذي جعلني وجعل جدي وأبي وأمي الكبير والصغيرين من الباقين على مصائب آل عباد
مصائب بنت نبی وعلى مصائب بنت علي علماء تاکید کرتے ہیں کوشش کرے چہلم بیس سفر کا دن کربلا جا کے گزارے کیوں فرماتے ہیں بیس سفر وہ دن ہے جس دن ایک لاکھ چوبیس ہزار انبیاء کربلا میں حسین کی مزار پہ آ کے حسین کو اس کے پیارے بیٹے علی اکبر کا پرسہ دیتے ہیں ہمارے مذہب کے بہت بڑے عالم ہیں علامہ مہدی بحر العلوم بیس سفر کے دن چلے ہیں جا کے غریب کو علی اکبر کا پرسہ دے کے آؤں آئے ہیں حسین کی مزار پہ زری کے ساتھ پیشانی لگائی ہے روتے روتے نیند آ گئی ہے عالم خواب میں دیکھا ہے میرے آقا تشریف لے آئے ہیں سیاہ عبا شانوں پہ سیاہ امامہ سر پہ ہاتھ میں عصا میرے آقا تشریف فرما ہوئے ہیں کچھ دیر کے بعد علامہ بحر العلوم کہتے ہیں میرے امام اٹھے ہیں گئے ہیں پھر واپس لوٹ آئے ہیں میں نے عرض کی ہے آقا کہاں تشریف لے گئے تھے کہتے ہیں مہدی اب مدینہ سے میرا نانا محمد مجھے علی اکبر کا پرسہ دینے آیا بحر العلوم کہتے ہیں تھوڑی دیر کے بعد حسین پھر گئے ہیں جب واپس آئے ہیں میں نے پوچھا ہے مولا اب کون آیا ہے فرماتے ہیں مہدی اب نجف سے میرے بابا علی مجھے اکبر کا پرسہ دینے والو علامہ بحر العلوم کہتے ہیں جب تیسری بار حسین لوٹے ہیں میں نے پوچھا ہے مولا اب کون آیا ہے رو کے کہتے ہیں مہدی اب قبرستان بقیع سے میری اماں زہرا اور حسن بھائی مجھے علی اکبر کا پرسہ دینے آئے ہیں علامہ بحر العلوم کہتے ہیں جب چوتھی مرتبہ حسین گئے ہیں اور واپس لوٹے ہیں پہلے والی حالت نہیں رہی دستار کھل کے گلے میں آ گئی تھی جسم کانپ رہا تھا آنکھیں برس رہی تھی میں نے پوچھا ہے مولا اب کون آیا ہے رو کے کہتے ہیں مہدی اب شام سے میری بہن زینب مجھے اکبر کا میں نے عرض کی ہے مولا نانا محمد بھی آیا ہے بابا علی بھی آئے ہیں ماں زہرا اور حسن بھائی بھی آئے ہیں پہلے تو یہ حالت نہیں ہوئی اب دستار کیوں کھل گئی ہے جسم کیوں کانپ رہا ہے آنکھیں کیوں برس رہی ہیں رو کے کہتے ہیں مہدی جب سے زینب کے سر سے چادر اتری ہے مجھے سامنا کرنے میں شرم آتی ہے وَلَعْنَتُ اللَّهِ عَلَىٰ أَعْدَائِهِمْ أَجْمَعِينَ مِنْ يَوْمِ عَدَاوَتِهِمْ إِلَىٰ يَوْمِ الدِّينِ وَمِنْ ابْتِدَاءِ يَوْمِ الدِّينِ إِلَىٰ بَقَاءِ يَوْمِ الدِّينِ أَمَّا بَعْدُ بسم اللہ الرحمن الرحیم من لا یعرف الحسین لا یعرف اللہ
ومن لا يعرف الله لا يعرف الحسين صلوات انشاءاللہ ہمیشہ توجہات و عنایات ولی اثر کے زیر سایہ رہیں. خالق کائنات سب کا چل کے آنا قبول فرمائے، عبادات قبول فرمائے، عزاداریاں ماتمداری مجالس میں شرکت، مرثیہ خان حضرات سلام پیش کرنے والے، نوحہ خان بعد میں ماتمداری کرنے والے، دنیا میں جہاں کہیں بھی اس عبادت میں مشغول ہیں، سب کی عبادات خالق کائنات قبول فرمائے. تمام مرحوم مومنین و مومنات کے درجات بلند فرمائے، بیماروں کو صحت یاب فرمائے، حاضرین کے اقربا میں سے اگر کوئی مریض ہیں تو صحت یاب فرمائے، سب کے مریضوں کو صحت یاب فرمائے، سب کے مرحومین کے درجات بلند فرمائے، بے اولادوں کو اولاد نرینہ عطا فرمائے، صاحبان اولاد کو ان کی اولاد نصیب فرمائے، مومنین کی اولادوں کو نیک اور صالح بنائے، ہمارے وقت کے امام امام زمان کے ظہور میں تعجیل فرمائے، دعاؤں کی قبولیت کے لیے بلند تر صلوات. اللہم صلی علی محمد و آل محمد. محترم سامعین، اس سلسلہ اشرہ زینبیہ کی آج آخری مجلس ہے. خالق کائنات سب کا مجلس میں شرکت، میرے چند ٹوٹے پھوٹے الفاظ اور جو فرامین میں نے نقل کیے ہیں، خالق کائنات سب کی عبادات قبول فرمائے. من لا یعرف الحسین لا یعرف اللہ، جو حسین کو نہیں پہچانتا وہ خدا کو نہیں پہچانتا. ومن لا یعرف اللہ لا یعرف الحسین، اور جو خدا کو نہیں پہچانتا وہ حسین کو نہیں پہچانتا. تو جتنا حسین سمجھ آتا چلا جائے گا، اسی مقدار میں خدا سمجھ آتا چلا جائے گا. اور جیسے جتنا خدا سمجھ میں آتا جائے گا، اتنا حسین سمجھ میں آتا جائے گا. دوسرے الفاظ میں، جو حسین کو نہیں پہچانتا وہ خدا کو پہچان ہی نہیں سکتا، اور جو خدا کو نہیں پہچانتا وہ حسین کو پہچان ہی نہیں سکتا. صلوات پڑھ دے بلند آواز. شہادت عظمیٰ کے عوض خداوند قدوس نے سید الشہداء کو صلہ میں تین عظمتیں عطا کی ہیں. سب سے پہلی، جعل الامامت فی ذریت الحسین، امامت کو حسین کی ذریت میں رکھا ہے. دوسرا، جعل الاجابت تحت قبت الحسین. 2.5 کروڑ فرما رہے تھے کہ آج لوگ تھے، میں نے سنا ہے 2,60,26,000,000. تو ایک اور خبر بھی سنی ہے نجف سے ہی کہ جتنا آبادی ہے عراق کی، تو اس کے 80% کے برابر وہاں لوگ موجود صرف کربلا میں تھے، جو امام کی زیارت کے لیے گئے ہیں. اور دعا ہے کہ خالق کائنات جو ہو کے آئے ہیں مومنین قبول بھی فرمائے، بار بار لے جائے، جو نہیں جا سکے ان کو بہت جلد لے جائے. البتہ ایران میں جناب حضرت دانیال علیہ السلام اللہ کے نبی کی قبر ہے، دزفول میں ہے، یا جو صوبہ ہے نا خوزستان، وہاں پر. تو جو بندہ جا کے وہاں پر ان کی قبر پہ بیٹھ کر قرآن کی ابتدا کرے، وہ ختم اس کا اس وقت تک نہیں ہو سکتا جب تک وہ کربلا کی زیارت نہ کر لے. تو اب مجھے یاد نہیں، میں نے وہاں پر شروع تو کیا تھا، لیکن 2004 میں بغیر کسی ارادے کے میں اپنے چچا کو پہنچانے کے لیے گیا ہوں. ایک قافلہ جا رہا تھا کہ آپ مہربانی کریں، میرے چھوٹے چچا ہیں، ان کو ساتھ لے جائیں. تو انہوں نے کہا چچا کو تب لے جائیں گے جب بھتیجا ساتھ جائے گا. تو اب بلاوا مجھے تو یقین ہے آیا ہوا تھا کہ ایران سے نکلنا، جس کے لیے آپ کو پاسپورٹ دینا پڑتا ہے، وہ سٹیمپ لگاتے ہیں، اس کے لیے کم از کم 2 ویک چاہیے. تو میں نے کہیں اور جانا تھا، تو میں نے کہا چلو پتہ کرتا ہوں، گیا ہوں. تو انہوں نے کہا آپ کا پاسپورٹ آج ہی پہنچا ہے. میں نے فوراً اٹھایا اور قریب 1.5 گھنٹے کے بعد میں کربلا جانے والی بس میں موجود تھا.
تو خالق کائنات میری وہ زیارت بھی قبول فرمائے اور دوبارہ جانے کی توفیق کے خاصہ عنایت فرمائے اور سب کو لے جائے اور سب کی زیارتیں قبول فرمائے کہ یہ وہ قریب امام ہے. ویسے جہاں پر بھی جائیں, ہم مشہد میں جائیں, جہاں پر جائیں, امام معصومین خود فرماتے ہیں ہمارا جو ظاہر آتا ہے ہم خود اسے ملنے جاتے ہیں. ایک قافلہ پہنچا ہے کربلا میں, ساتھ میں ایک غلام تھا ان کے جو مسلمان بھی نہیں تھا. تو انہوں نے کہا بھی تم مسلمان تو ویسے ہو نہیں, تم مہربانی کرو ہمارے سامان کا خیال رکھو, ہم شیعہ ہیں مومن ہیں, جا کے ہم زیارت کر کے آ جاتے ہیں. تو وہ غلام کہتا ہے میری آنکھ لگ گئی ہے وہی سامان کے ساتھ ہی, میں نے دیکھا ہے امام خادمین کے ساتھ حرم کے باہر آئے ہیں اور پوچھتے ہیں اپنے خادمین سے بھی کون کون زائرین آئے ہیں, لسٹ پیش کی جائے. جب امام کو دی گئی ہے فرمایا ہے ایک اور بھی ہے اس کا نام نہیں ہے. تو انہوں نے کہا آقا وہ غلام ہے مسلمان نہیں ہے اس لیے ہم نے نام نہیں لکھا. امام نے فرمایا کیا ہوا مسلمان نہیں ہے, حسین کا ظاہر تو ہے نا, اس کا بھی نام مجھے اس لسٹ میں چاہیے. تو جب واپس آیا ہے اس کا مالک تو وہ رو بھی رہا تھا اور کہہ رہا تھا مجھے جلدی سے کلمہ بھی پڑھاؤ تاکہ میں بھی جا کر اندر زیارت کروں کیونکہ میرا نام آلریڈی زباروں میں لکھا جا چکا ہے. صلوات پڑھتے بلند آپ. اذا کان یوم القیامہ ینادی منادن این الزوار الحسین علیہ السلام, جب قیامت والا دن ہوگا تو منادی ندا دینے والا اعلان کرنے والا اعلان کرے گا کہاں ہے حسین کے زائر. فیقوم الناس کثیراً, بہت سارے لوگ کھڑے ہو جائیں گے کہ ہم ہیں جو حسین کے زائر ہیں. فیقال لهم, ان کے لیے کہا جائے گا خذوا بید من احببتم وانطلقوا به الى الجنہ, پکڑ لو ہر اس شخص کا ہاتھ کہ جس کو تم جنت میں لے جانا چاہتے ہو اور اپنے ساتھ لے جاؤ جنت. یہ حسین کے زائر کے جو عظمتیں ہیں ان میں سب سے چھوٹی عظمت یہ ہے. ایک صلوات پڑھ دے بلند آواز. جعل الشفا فی تربت الحسین, خاک شفا میں خالق کائنات نے شفا رکھی ہے تربت کربلا میں. میرے کوٹ کی جیب میں بھی شاید تھوڑی سی ہے تو اگر میں استعمال کروں اور شفا نہیں ہے تو اس کا کیا مطلب ہے کہ اس میں شفا نہیں ہے؟ نہیں, امام محمد تقی علیہ السلام کی خدمت میں صحابی آیا ہے یا دسویں امام کی خدمت میں, تو آگے کہتا ہے آقا میں مریض ہوں. فرمایا کوئی بات نہیں, تو نے خاک شفا اگر تھوڑی سی چک بھی لیتا تو فوراً ٹھیک ہو جاتا. کہتا ہے آقا میں نے خاک شفا میرے پاس تھی, میں نے کھائی ہے لیکن فرق نہیں محسوس کر رہا ہوں. فرمایا کوئی بات نہیں, امام لے آئے ہیں تھوڑی سی دی ہے, وہ ایک چٹکی یا اس سے بھی کم چکی ہے تو فوراً ٹھیک ہو گیا ہے. عرض کرتا ہے مولا یہ کیسے خاک شفا, وہ بھی وہی ہے یہ بھی وہی ہے, جو آپ دے رہے ہیں میں صحت یاب ہو رہا ہوں, جو میرے پاس ہے وہ اثر نہیں کر رہی. فرماتے ہیں اس کے کچھ شرائط ہیں. کیا شرائط ہیں میرے آقا؟ فرماتے ہیں خاک شفا کے اثر کو باقی رکھنے کے لیے شرط یہ ہے کہ آپ کبھی بے پاکیزہ ہو کر اس کو نہ دیکھیں, کوئی نجس آدمی اس کو نہ دیکھے, غیر مومن اسے نہ دیکھے, منافق کی نگاہ نہ پڑے, اس کو پردوں میں رکھیں, چھپا کے رکھیں, تو اس کا اثر زائل نہیں ہوتا ہے. اور جو آپ کے پاس ہے پتہ نہیں کسی ایسے آدمی نے دیکھ لیا ہو جو مومن نہ ہو تو اس کا اثر چلا جاتا ہے. تو خاک شفا میں خدا کی طرف سے شفا رکھی گئی ہے جو کہ صلہ ہے شہادت عظمیٰ کا. اگر اس کی تاثیر باقی ہو, ہم خراب نہ کر چکے ہوں, تو یقیناً ہم صحت پائیں گے. ایک صلوات پڑھ دوں. اب گرمی ہے یا جو بھی مشکل ہے, فضائل اسی پر اکتفا کرتے ہیں. دو جملے مسائل کے اور زحمت آپ کی تمام کرتا ہوں. ایک صلوات پڑھ دے بلند آواز سے. ایک بار پھر بھی صلوات پڑھ دے. ہم سنتے ہیں چلاتے ہیں تو ڈائریکٹ ہوا آتی, چلا دیں تو شاید گزارا ہو جائے. اب آپ کی محبت بھی, لیکن یہی گرمی ہے. یا صلوات پڑھ دیں بلند آواز. مصائب شروع کرتا ہوں, امید ہے مصائب کی برکت سے کچھ نہ کچھ ضرور پڑھ دوں گا. پڑھا جاتا ہے کتابوں میں بھی, پڑھنے والے بھی پڑھتے ہیں,
ہم بچپن سے سنتے آ رہے ہیں کہ میرا آقا بازار شام میں خون روتے تھے، علامہ صادق علی نجفی کچھ سال پہلے ہی دبئی میں ان کا انتقال ہوا ہے، وہ بتا رہے تھے کہ نجف میں جب ہم طالب علم تھے تو ہم نے آیت اللہ محسن الحکیم طباطبائی سے پوچھا کہ سرکار یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ ایک انسان خون روئے، تو انہوں نے کہا بھائی آپ مثال دیکھنا چاہتے ہیں، آپ نے پڑھا ہے اور مان نہیں رہے ہیں، ایک سفید رومال منگوایا ہے۔ علامہ صادق علی نجفی کہتے ہیں دو جملے شام کی مصیبت کے کہے ہیں، محسن الحکیم طباطبائی نے وہی رومال اپنی آنکھوں پہ لگایا ہے۔ علامہ صادق علی نجفی جو حضرات ان کو جانتے ہیں تو تمام علماء ایسے ہیں کہ کوئی بھی ان میں سے یہ نہیں کہہ سکتا ہے کہ صادق علی نجفی نے جھوٹ بولا ہوگا۔ فرماتے ہیں وہی رومال آنکھوں سے ہٹا کر جب ہمیں دکھایا ہے، اللہ کی قسم ہے رومال پر آنسو نہیں خون لگا ہوا تھا۔ تو رو کے کہتے ہیں اگر 1400 برس کے بعد آج یہ صادق علی نجفی سن کے خون رو سکتا ہے تو وہ کیسے خون نہیں روتا جو درباروں میں بھی ساتھ تھا، بازاروں میں بھی ساتھ تھا۔ قید خانہ وہ دیا گیا جس کی چھت نہیں تھی، آدھی رات کا وقت ہے، داروغہ زندان کا آیا ہے، زنجیر ہلائے ہیں، میرے آقا کہتے ہیں نام نہیں آتا تھا تو قیدی کہہ کر بلا لینا تھا۔ کہتا ہے قیدی کوئی بی بی باہر رہ جاتی ہے؟ امام فرماتے ہیں تم ہی تو روزانہ بیویوں کی حاضری لگاتے ہو، پھر کیسے کہہ سکتے ہو کوئی بی بی باہر رہ جاتی ہے؟ کہتا ہے قیدی آدھی رات کے بعد میں نے کئی بار دیکھا ہے کسی بی بی کے رونے کی آواز آتی رہتی ہے۔ فرماتے ہیں نہیں یہاں سے کوئی بی بی نہیں ہو سکتی۔ کہتا ہے قیدی وہ جو بی بی روتی ہے نا اس کے رونے کی آواز تیری پھوپھی کی آواز سے ملتی ہے۔ فرماتے ہیں رک جاؤ میں پہلے جا کے اپنی پھوپھی سے پوچھ کے آتا ہوں۔ پھوپھی اماں داروغہ کہہ رہا ہے کسی بی بی کے رونے کی آواز آتی ہے۔ بی بی کہتی ہے اسے کہو جب آئندہ کسی رات کو وہ بی بی آئے، بند کرنا، جب پھر کبھی وہ بی بی آئے ہمیں لے جائے، تو جب اگلی رات آئی ہے نا پرسہ دینے والا آدھی رات کے وقت داروغہ دوڑ کے آیا ہے، آپ کہتا ہے قیدی پھوپھی کو بلا کے لے آ، وہ بی بی آ گئی ہے۔ دونوں پھوپھی بھتیجا آئے ہیں، کیا دیکھتے ہیں زندان کے پشت کی طرف یہ کالے برکے والی مزدور ہے جو سر ٹکا کے دکھ بھرے بیان کر رہی ہے۔ میری بی بی زینب کہتی ہیں اے مزدور اتنا تو مجھے معلوم ہو گیا ہے کہ تو میرے بھیا حسین سے محبت کرنے والی ہے، اگر ممکن ہو تو اپنا تعارف کرا دو۔ وہ بی بی رو کے کہتی ہے بیٹا نہیں پہچانا میں تیری ماں زہرا ہوں، میں روزانہ زندان کے باہر آ کے بیان کرتی رہتی ہوں۔ تو بی بی کہتی ہے اماں مجھ پہ احسان کرو، جب آپ کا انتقال ہوا تھا دنیا سے آپ گئی تھی، میرا سنگ چھوٹا تھا، مجھے زیارت کرا دیجئے۔ بی بی کہتی ہے زینب بیٹا آپ میرا مہتمی چہرہ نہیں دیکھ پاؤ گی۔ کہتی ہے نہیں اماں میں دیکھنا چاہتی ہوں۔ جب بی بی نے نقاب ہٹایا ہے نا تو بی بی زینب نے دیکھا ہے، رو کے کہتی ہے اماں مجھے بتاؤ تیرے چہرے پر خون کیسا ہے؟ رو کے کہتی ہے اے میری لاڈلی بیٹی یہ علی اکبر کے سینے کا خون ہے، علی اصغر کی گردن کا خون ہے، میں ہر موقع پر جہاں ظلم ڈھائے گئے ہیں ساتھ رہی ہوں۔ اجرکم اللہ، یزید نے بلایا ہے میرے آقا سجاد کو، میں چاہتا ہوں آپ کو رہا کروں، کوئی حاجت ہو؟ فرماتے ہیں سب سے پہلی حاجت یہ ہے کہ میرے بابا کا سر دو، کربلا کے بعد میں نے اپنے بابا کی زیارت نہیں کی۔ کہتا یہ کیسے ہو سکتا ہے، سارا راہ پورا راستہ کربلا سے شام تک نو کے سنا پہ تیرے بابا کا سر رہا ہے۔ فرماتے ہیں اے ملعون ٹھیک ہے نو کے سنا پہ میرے بابا کا سر رہا ہے، لیکن میں زیارت نہیں کر سکا اس لیے کہ جیسے ہی میں سر اٹھاتا کہ بابا کے سر کی طرف دیکھوں مجھے پھوپھیوں کے کھلے بال نظر آتے۔ تین حدیثیں بتائی جائیں جو پوری کی جائیں گی۔ بی بی کہتی ہیں ہمارے سامان، ہماری چادریں شہداء کے سر،
واپس کیے جائیں، دوسرا ہمیں ایک مکان دیا جائے جہاں رہ کر ہم حسین کے لیے ماتم کریں گے، تیسرا ایک ایسا شخص معین کیا جائے جو راستوں سے واقف ہو، ہمیں مدینہ تک پہنچا کے آ جائے۔ بشیر ابن جلدم دوں گا جو آپ کو مدینہ لے جائے گا، مکان بھی دے دیا گیا مل جائے گا، لیکن یہ تیسری شرط کہ تبرکات واپس کیے جائیں، یہ میں کیسے دے سکتا ہوں؟ کوئی کہیں لے کے گیا ہے لوٹ کے، کوئی کہیں لے کے چلا گیا ہے، اگر کہتے ہیں تو میں ان کی قیمت دے سکتا ہوں۔ میرے آقا سجاد فرماتے ہیں تیری دنیا کی قیمت کون سی ایسی ہے جو اس قمیص کی قیمت ہو سکے جو زہرا کے ہاتھوں سے سلا ہوا ہے۔ تبرکات واپس کیے گئے، سر واپس دیے گئے، بیویاں اس گھر میں موجود ہیں۔ اب جس شہید کا سر آ رہا ہے، جس بیوی کا زیادہ قریبی ہے، وہ وصول کر رہی ہیں۔ علی اکبر کا سر آیا ہے، ماں نے وصول کیا، قاسم کا سر آیا، ام فروا نے وصول کیا، عباس کا سر آیا، ام کلثوم نے وصول کیا، حسین کا سر آیا، زینب نے وصول کیا، اون محمد کے سر آئے، زینب نے وصول کیے۔ ایک سر ایسا آیا ہے کہ پورے گھر میں قیامت سا ماحول پیدا ہو گیا ہے۔ ہر بیوی گود پڑا کے رو رو کے کہہ رہی تھی، اصغر میری گود میں آ جاؤ، اصغر میری گود میں آ جاؤ، اصغر میری گود میں۔ اجرکم علی اللہ، ایک گٹھڑی آئی ہے، میری بی بی زینب نے کھولی ہے، جب کھولا ہے ایک چادر برآمد ہوئی ہے، کہتی ہے بھابی رباب تیری چادر ہے، پھر ایک اور چادر نکالی ہے، بھابی ام لیلہ آپ کی چادر ہے، ایک بزرگ عالم دین کے جملے ہیں، ایک اور چادر نکالی ہے، اکثر بیویاں غش کر گئی ہیں، چھوٹی سی چادر نکالی ہے، رو کے کہتی ہے یہ سکینہ کی چادر ہے، سکینہ قبر میں دفن ہے، جا کے قبر پہ پہنا دی ہے۔ اجرکم علی اللہ، دو روایتیں ہیں، علماء سے سنا ہے 10 دن، علامہ امینی لکھتے ہیں 7 دن تک عزاداری ہوئی ہے، جب تیاری کا وقت آیا ہے بیبیاں تیار ہوئی ہیں، محمل آ گئے ہیں، میری عالیہ بیبی نے دیکھا ہے سجاد یہ رنگین محمل ہے، ان کو کالے رنگ میں تبدیل کراؤ، لوگوں کو پتا چلے ہم حسین کے عزادار ہیں۔ اجرکم علی اللہ، اپی اما ساری بیبیاں سوار ہو گئی ہیں، جی بیٹا سب بیبیاں سوار ہو گئی ہیں، لیکن بھابی رباب نہیں نظر آ رہی، پرسا دینے والوں دیکھا ہے اس گھر میں جا کے جہاں ماتم کرتے رہے ہیں، نہیں ملی رباب، میرے آقا کے خون کے آنسو بڑے بڑھے ہیں، رو کے کہتے ہیں میں جانتا ہوں میری ماں رباب کہاں ہے، ساتھ دوڑ کے چلے ہیں میرے آقا سجاد بھی، پھوپھی زینب بھی، باقی بیویاں بھی ساتھ زندان میں آئے ہیں، ہر بندہ اپنی مرضی سے سنے، چھوٹی چھوٹی بیٹیوں والوں ایسے سننا جیسے اپنی بیٹیوں سے محبت کرتے ہو، جب آ کے دیکھا ہے جیسے ماں اپنے بیٹے بچے کو گلے لگاتی ہے، رباب زندان میں سکینہ کی قبر کو گلے سے لگا کے لیٹی ہوئی ہے، رو بھی رہی ہے، کہہ بھی رہی ہے، اگر میں مدینہ جاؤں میرا کون بچا ہے۔ اجرکم علی اللہ، چلا ہے قافلہ کربلا کی طرف، سکینہ کی قبر پہ رکے ہیں، بی بی کہتی ہے شام کی عورتوں میں ایک یتیمہ چھوڑے چلی جا رہی ہوں، کبھی کبھار میری بچی کی قبر پہ چکر لگاتے رہنا، زیارت کرنے آتے رہنا۔
دو راہ پہ پہنچے ہیں ایک مدینہ ایک کربلا. بی بی کہتی ہے پہلے کربلا جاؤں گی. آ گئے ہیں کربلا قرصہ دینے والوں. مختلف روایات ہیں کتنا دن آل محمد قید رہے ہیں. 3 دن 4 دن زیادہ سے زیادہ 6 دن. پڑھنے والے 1 سال بھی پڑھتے ہیں. جن لوگوں نے زیادہ سے زیادہ 6 دن قید لکھی ہے وہ لکھتے ہیں پہلا چہلم بی بی نے کربلا کر کیا ہے. جب واپس پہنچی ہے صرف رہا شدہ قیدی کربلا نہیں آئے. ادھر مدینہ سے بھی قافلے پہنچ چکے تھے. بی بی ام لقمان میری بی بی زینب کی چچازاد بہن ہے وہ بھی پہنچ گئی ہیں. یہ بی بیاں دائرہ بنا کے بیٹھی تھیں. ام لقمان ہر بی بی کے گلے لگی ہے روتی رہی ہے. کافی دیر کے بعد کہتی ہے اے بی بیاں اگر ناراض نہ ہو ایک بات پوچھنا چاہتی ہوں. جی ام لقمان کیا پوچھتی ہو؟ رو کے کہتی ہے مجھے خدا کے نام پہ بتا دو آپ میں سے زینب کون سی ہے. اجرکم علی اللہ آئی ہے شہداء کے قبروں پہ فرصہ دینے والوں. ساری زندگی میں 2 مقام ایسے ہیں جہاں پر زینب بہت روئی ہے. تاریخیں نکال کے دیکھ لیں پوری زندگی میں 2 مقام ہیں جہاں بہت زیادہ روئی ہے. پہلا جب شمر ملعون گستاخانہ طریقے سے وہاں بیٹھا ہے جہاں سکینہ سوتی تھی. جیسے بہن خیمہ کے دروازے پہ کھڑی تھی گری ہے غش کر گئی ہے. دوسرا کب روئی ہے؟ جب شام کی قید سے رہا ہو کر واپس کربلا آئی ہے. بھائی کی قبر پہ آ کے کہتی ہے بھیا حسین ایک بات تو مجھ سے نہ پوچھنا ایک میں تم سے نہیں پوچھوں گی. وہ بات جو میں تم سے نہیں پوچھتی ہوں میں آن و محمد کا نہیں پوچھتی. مجھ بے احسان کرنا تو مجھ سے سکینہ کا نہ پوچھنا. اجرکم علی اللہ اجرکم علی اللہ. آخری جملہ جب شام کی رہائی کے بعد کربلا سے ہو کر مدینہ آئی ہے نانا کی مزار پہ آ کے جو پہلی بات کہی ہے میری بیوی نے رو کے کہتی ہے نانا شام کی قید نبھا کے آ گئی ہوں. نانا اگر ممکن ہو ایک مرتبہ قبر سے باہر آؤ. نانا میری طرف دیکھو حسین کی شہادت کے بعد شمر مجھے نیزے مارتا رہا ہے. ایڈمنٹن کے صاحب بیاض ذوالفقار حیدری کے انجمن ذوالفقار حیدری کے میں یہ رضوی صاحب سے میں گزارش کروں گا کہ وہ یہاں تشریف لائیں اور نعرہ خوانی کریں. صاحب بے دل بے کار مدد دے. صاحب بے دل بے
لوگ کامیاب رہے رہے رضا میں وہی لوگ کامیاب رہے رہے رضا میں وہی لوگ کامیاب رہے جو ساتھ زینب کے
Zindane Shyam se
ہر سیوں تو ہے اندھیرا
پر خطر ہے ہر سے اکھل ہے اندھیرا دشمن ہے چار جانے دل میں چھپائے سدا دو ہم کو جانے مادا آپس کی جبھی پر آ جائے گا پسینہ رک جاؤ اے سکینہ رک جاؤ اے سکینہ رخ پر لہو جمع ہے کانوں سے خون ہے جا Say, I'll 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 say,
قدموں سے چھوٹ کے کنبہ رسول کا کرب و بلا سے ہوتا مدینے کو جب چلا اور دور سے جو شہر مدینہ نظر پڑا زینب سی صابرا کا جگر غم سے پھٹ گیا منہ کر کے ماں کی قبر کی جانب یہ دی صدا اماں Oh!
تلے شام کو پاکی گلیوں میں کھینچ گئے صاحب بیاض ذوالفقار حیدری جو کہ مخصوص ایڈمنٹن سے تشریف لائے آج کی اس شب کے لیے ہم آپ کے انتہائی شکر گزار ہیں اور اب میں گزارش کروں گا مرکزی ماتمی سنگت ٹورنٹو کے صاحب بیاض جناب علمدار حسین سے کہ وہ تشریف لائیں۔ حسین یا حسین،
Yeah.
I'm not afraid.
ਮੰਗਿਆ ਬਾਬਾ ਮੈਂ ਕੁਛ ਆਮਦੇ ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਤੇਰੇ ਦਾਦ ਕਰੀ ਸੀ ਕੁਛ ਮੰਗਿਆ ਮੈਂ ਗੈਰਤ ਸੈਯਦਾਂ ਦੀ ਮੈਂ ਗੈਰਤ ਸੈਯਦਾਂ ਦੀ ਉਹ ਵੇਲੇ ਮਰ ਗਈਆਂ ਤੇਰਾ ਸੀਨਾ ਨਹੀਂ ਲੱਭਦਾ ਜਗਾਨੇ ਜ਼ਖਮੀ ਹੋਏ ਮੇਰੀ ਵਾਹ
Oh.
بس میں جلدی جلدی اپنے جو بھی مجھے حکم ملے ہیں میں پڑھتا جاؤں گا, آپ لوگ بس اسی طرح ماتم کرتے ہیں. یا حسین یا حسین یا حسین بچانے نہیں آئے.
تطہیر کی وارث کو
پردہ نہ پھراؤ، بازار نہ سجاؤ، ہائے ہائے زارا کی بیٹیوں پر اتنا تو رحم پاؤ، بازار نہ سجاؤ، زارا کی بیٹیوں پر اتنا تو رحم پاؤ، بازار جن بازو وہ پتھر
کے لاشیں بے وفا روتی رہے گی، عباس کے لاشیں بے وفا روتی رہے گی، مشکیز پہ ہر آنکھ صدا روتی رہے گی، عباس کے لاشے پہ وفا روتی رہے گی، عباس کے لاشے پہ وفا روتی رہے گی، عباس کے بھائی کی کمر ٹوٹ گئی ہے، عباس کے بھائی کی کمر ٹوٹ گئی ہے، شبیر کی غربت قضا روتی رہے گی، عباس کے لاشے پہ وفا روتی رہے گی، عباس کے لاشے پہ وفا روتی رہے گی، نیزے پہ جو آئے کی سرے شام غریباں، نیزے پہ جو آئے کی سرے شام غریباں، عباس کی ملکہ کردار روتی رہے گی، عباس کے لاشے پہ وفا روتی رہے گی، ہائے ہائے عباس کے لاشے پہ وفا روتی رہے گی، عباس کے لاشے پہ وفا روتی رہے گی، سر دیکھے گی رہبار کی کر تن میں چچا کا، سر دیکھے گی رہبار کی کر تن میں چچا کا، رضی میں بندھے گا جو گلا روتی رہے گی، عباس کے لاشے پہ وفا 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 روتی رہے گی، نیزے سے نکالا گیا لاشا تیرا سر، عباس کے لاشے پہ وفا روتی رہے گی، ہائے ہائے عباس کے لاشے پہ وفا روتی رہے گی، عباس کے لاشے پہ وفا روتی رہے گی، لیلا کی جانی اکبر میں، لیلا جانی اکبر میں، لیلا کی جانی اکبر، ہو گئے تم کہاں علی اکبر، ہو گئے تم کہاں علی اکبر، میں لیلا کی جانی اکبر، جس نے 18 سال پالا تھا بال کو
تشریف لائے تھے اور اپنے مخصوص انداز میں نواخوانی کر رہے تھے، بہت بہت شکریہ آپ کا۔ اس سے قبل کہ میں الوداعی ماتم کے لیے نئی رضوی صاحب کو دعوت دوں، میں گزارش کروں گا، ایک فرمائش ہے جناب علمدار صاحب کے لیے، تشریف لے آئیے۔ میرا سے
ہم سے ادا ہو سکا غم یہی ہے نہ جی بھر کے ماتم کیا
ہے آخری یہ سلام، میرے مہمان ہے آخری یہ سلام، تجھ پہ قربان ہے آخری یہ سلام، تیر مہمان
Say! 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 Say!